پتہ ہے بہت خطرناک جگہ پر رہ رہی ہے. اچھا آپ چپ کر جائیں, آپ یہ مت بتائیں کہ میں کہاں رہ رہی ہوں. نہیں بتاؤں گا, سب کا خیال ہے میں اسکاٹ لینڈ میں رہ رہی ہوں. یہ لندن نہیں ہے, اسکاٹ لینڈ. نہیں آپ خان کا پیتا چھوڑے, آپ بس کرے. میں اپن میں خود خان ہوں گے, کس کس کا, ہم تو سارے خان ہیں. نہیں میں عمران خان کی بات کر رہا ہوں. میں نے تو کوئی نہیں پیچھا کیا, میں نے تو نہ پہلے کبھی پیچھا کیا ہے نہ اب پیچھا کیا. میں نے تو کبھی پیچھا نہیں, تو سچ بتا میں نے تو کبھی نہیں, میں نے کسی خان کا کبھی پیچھا نہیں کیا. تو خان میں نے کبھی کسی کا پیچھا نہیں کیا. ہم پیچھے پڑنے والے نہیں ہیں, ہم پیچھے چھوڑ دینے والے ہیں. اچھا ہاں, اتنی جلدی؟ مطلب دیکھو ہم لوگ وہ یو نو تھوڑا سا خون کی مجبوری ہے, تو جب ہمیں کوئی عزت دیتا ہے تو ہم اس کو بہت عزت دیتے ہیں, اور جب کسی سے دل اٹھ جاتا ہے تو پھر دیٹس اٹ, خلاص.